وعلیکم ورحمۃ اللہ۔ جنگ بدر میں جب اللہ نے مسلمانوں کو فتح اور کفار کو شکست دی تو مسلمانوں کے ہاتھ جو قیدی آئے ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس بھی تھے۔ قیدیوں سے جب تاوان طلب کیا گیا تو حضرت عباس کہنے لگے، اے محمد، میں تو ایک غریب آدمی ہوں، میرے پاس کیا ہے؟ مکہ میں جب آپ نے مجھے چھوڑا تھا تو میں تمام قبیلے کے افراد سے غریب تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اب جب کہ آپ نے اپنے گھر سے فوج کفار کے ساتھ جنگ بدر میں آنا چاہا تو آپ اپنی بیوی ام فضل کو پوشیدگی میں چند سونے کی اینٹیں دے کر آئے تھے۔ چچا جان، یہ راز آپ کیوں چھپا رہے ہیں؟ حضرت عباس جب یہ غیب کی بات سن کر حیران رہ گئے۔ حضور کی یہ اطلاع علی الغیب کا معجزہ دیکھ کر حضرت عباس ایمان لے آئے۔ اللہ اکبر۔ اس کو دلائل النبوہ کے صفحہ نمبر 31 جلد نمبر 2 کے اندر درج کیا گیا، ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات مخفی نہیں ہے، اللہ نے ہر چیز کا حضور کو علم دے دیا ہے، اور علم غیب بھی حضور کا ایک معجزہ ہے جس پر ہر مسلمان کا ایمان ہے۔ بے شک اللہ تعالی ہمیں اس واقعے سے سبق کی توفیق دے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔